सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आइए एक रिवायत पढ़ता हूं, फिर उसके बाद उसके एंड पर चलते हैं ताकि अल्लाह करे किसी की गलतफहमी दूर हो और आज से जिंदगी बदले, जिंदगी तब्दील हो। अल्लाह अल्लाह को कहते मौलाना क्या होगा महशर में, और फिर हम शायरी करने लगते हैं। बड़ी माजरत के साथ, शायरी की दुनिया अलग है और हकीकतों की दुनिया अलग है। वहां शेर शायरी नहीं होगी महशर में, वहां हदीस के मुताबिक पूरा मंजर होगा। वहां का मंजर शोरा की तबीयत के मुताबिक नहीं होगा, वहां का मंजर हदीस और कुरान के मुताबिक होगा। अब वहां का मंजर कशी हदीस क्या करती है सुनिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दिल के कान से सुनना, ये किसी दिल जले के दिल के दर्द की फरियाद है। कोई खिताबत नहीं, कोई खिताबत की जोलानियां नहीं, सिर्फ किसी के दिल का दर्द है ये सोचकर कि मेरी कौम के वो जवान जो ये सोच करके हम कलमा पढ़ के जन्नती है, वो आवारगी की तरफ जा रहे हैं, बदकारियों की तरफ जा रहे हैं और वो बहुत सुकून के साथ बैठे हुए हैं। उनसे मेरी गुजारिश है, अल्लाह के लिए तवज्जो करो। देर तक नहीं बोलूंगा लेकिन तवज्जो कर लेना अल्लाह के लिए। हदीस पाक में सच्चे नबी सादिक मसदूक जिनके जबान की शान है, मेरे इमाम कहते हैं वो जबान जिसको सब कुन की कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा, चश्मे इल्म हिकमत पे लाखों सलाम। वो बात लम्हाए अक़दस से निकलने वाली वही खुदा है। वो आका फरमाते हैं मैदान महशर वो है जिसमें जमीन तांबे की होगी। आका सच्चे नबी ने फरमाया, सादिक मसदूक ने फरमाया, जमीन मिट्टी की नहीं होगी उस दिन, जमीन तांबे की होगी। फिर उसके बाद आज सूरज चौथे आसमान पर है, पीठ की तरफ से चमक रहा है। अल्लाह के सच्चे नबी फरमाते हैं, शायर की बात नहीं कर रहा हूं, शायर अलैहिस्सलाम की बात कर रहा हूं। अल्लाह अकबर, अल्लाह के सच्चे नबी की बात कर रहा हूं। फरमाते हैं आज जो सूरज चमक रहा है वो चौथे आसमान से चमक रहा है मुसलमानों, लेकिन आका फरमाते हैं जब कयामत में चमकेगा तो इंसान के सर और सूरज के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा। इतना फासला होगा, एक हाथ का फासला, और वो आज पीठ की तरफ से चमक रहा है। उस दिन वो चेहरे की तरफ से चमकेगा। लोगों के भेजे नाक में से बहकर निकलेंगे, लोगों के भेजे कान से बहकर निकलेंगे। अल्लाह अकबर, लोगों की जबानें प्यास से सूख कर कांटा होगी, सीने पे लटक रही होगी। जन्नत का ख्वाब देखने वालों, नरम नरम गद्दों पे लेटकर जिना की फिल्में देखकर जन्नत का ख्वाब देखने वालों, सिर्फ सुभान अल्लाह कहकर जन्नत का ख्वाब देखने वालों, अगर सिर्फ सुभान अल्लाह कहकर किसी को जन्नत मिलती तो फिर अमीर हमजा का कलेजा न चबाया जाता। खालिद इब्ने वलीद ने बार बार तलवारें उठाकर जान को जोखम में न डाला होता। मैं ये नहीं कह रहा कि सुभान अल्लाह की कोई फजीलत नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि अल्लाह को नाराज करके, फराइज को तर्क करके, जराइम में डूब कर फिर हम कौन सी जन्नत का ख्वाब देख रहे हैं। आका फरमाते हैं अल जन्नतो ताहता जिलाल सुयूफ, जन्नत तलवारों के साए में है। आप मुझे बताएं तो सही, ये सुभान अल्लाह की फजीलत हक है, बरहक है, लेकिन उस सुभान अल्लाह के लिए, फजीलत को पाने के लिए अबू बकर का यकीन भी चाहिए और उमर की ज़बान भी चाहिए। हमारा हाल क्या है? अल्लाह अकबर, फजाइल अमाल का मुनकिर नहीं हूं, अमाल के फजाइल का मुनकिर नहीं हूं, लेकिन इतना जरूर रखना बल्कि हमारी तहरीक अमाल के फजीलतों पर बनी है। सुन्नी दावत इस्लामी जिंदगी का बेशतर वक्त लगा चुके हैं तहरीक में, लेकिन आपसे पूछना चाहता हूं, अल्लाह अकबर, जमीन तांबे की है, सूरज आग उगल रहा है, इंसान के सर और सूरज के दरमियान एक हाथ का फासला है। सबकी जबानों पर नफ्सी नफ्सी है, सबकी जबानों पर नफ्सी नफ्सी है। हत्ता
کہ نبیوں کی زبانوں پر بھی نفسی نفسی ہے. انبیاء کی شان یہ ہے خدا کا سامنا کرنے کے لیے انبیاء بھی سوچ رہے ہیں کہ آج اتنے غضب کا اظہار ہے, نہ آج سے پہلے اتنا غضب کیا تھا اللہ نے, نہ آج کے بعد اتنا غضبناک ہوگا, یہ غضب کا حال ہے. اللہ اللہ, ایک حدیث سنے پھر آگے چلتے ہیں. کیا ہوگا اس دن, کیا ہوگا اس دن. اللہ اکبر. سیدنا فاروق اعظم عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت کعب احبار سے کہتے ہیں, اے کعب, اگر مائیں اور بہنیں بھی ہیں ان کی بھی توجہ چاہتا ہوں. سیریل دیکھنے والی میری بہن, دوپٹے کو مفسر بنانے والی میری بہن, اللہ اکبر, اپنے پرس میں ہیروئن کی فوٹو رکھنے والی میری بہن, موبائل کے اسکرین پر زانیہ اداکاروں کی تصویریں رکھ کر کے ان کی طرح لباس پہننے والی میری بہن, ذرا غور تو کر, ذرا سوچ تو صحیح, کیا ہوگا اس دن. اس دن کیا ہوگا جسے محشر کہتے ہیں. فاروق اعظم کعب احبار سے کہتے ہیں, اے کعب, ذرا مجھے ایسی بات سنا دے کہ میرے دل میں اللہ کا ڈر اور پیدا ہو, اللہ کا خوف اور پیدا ہو, اللہ کی خشیت اور پیدا ہو. حالانکہ آپ نے علماء سے سنا ہوگا فاروق اعظم اللہ سے اتنا ڈرتے تھے کہ رونے کی, مسلسل رونے کی وجہ سے آپ کے چہرے پر آنسوؤں کے نشان پڑ گئے تھے. فاروق اعظم جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی کہ عمر جنتی ہے, 10 لوگوں کو جنت کی بشارت دی. ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی الجنہ, سعد فی الجنہ, سعید فی الجنہ, ابو عبیدہ فی الجنہ. اللہ اکبر. عبد الرحمن فی الجنہ, ابو عبیدہ فی الجنہ. حضور نے انہیں جنت کی بشارت دی. ان کو عشرہ مبشرہ کہتے ہیں. اور ایک بات آپ سے کہہ دوں, جنہیں رسول اللہ جنت کی بشارت دے, اللہ اکبر, اب وہ فاروق اعظم اتنا رو رہے ہیں آخرت کے لیے, آخرت کے خوف سے کہ چہرے پہ آنسوؤں کے نشان ہے, اسی پر بھی قرار نہیں, اس پر بھی سکون نہیں, اس پر بھی اطمینان نہیں. کون؟ عمر ابن خطاب, کسی مسجد کا متولی نہیں. اللہ اکبر. کون؟ عمر ابن خطاب, کسی مسجد کا خطیب امام نہیں. وہ عمر ابن خطاب جو رسول اللہ کے دوسرے جانشین اور خلیفہ ہیں. اللہ اکبر. توریت میں ان کا ذکر ہے, انجیل میں ان کا ذکر ہے, زبور میں ان کا ذکر ہے, قرآن میں ان کا ذکر ہے, اور وہ مشورہ دیتے ہیں تو ان کے مشورے کی تائید میں اللہ رب العزت قرآن کی آیتیں نازل کرتا ہے. 22 آیتیں عمر ابن خطاب کے مشورے کی تائید میں اللہ نے قرآن کے اندر نازل فرمائی ہے. وہ عمر ابن خطاب جس کے لیے آقا نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ابن خطاب ہوتے. لا نبی بعدی, مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں. آپ اندازہ کریں وہ آخر محشر ہوگا کیا جو عمر کو رلا رہا ہے, عمر ابن خطاب کو رلا رہا ہے, جو صدیق اکبر کو رلا رہا ہے, جو علی مرتضیٰ کو رلا رہا ہے, جو عثمان غنی کو رلا رہا ہے. محشر ہے کیا؟ اللہ اکبر. جس کی برات میں سورۃ النور کی آیتیں اترتی ہے وہ عائشہ صدیقہ محشر کو یاد کر کے رو رہی ہے. محشر ہے کیا؟ کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ اللہ کریم ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین اتنا روتی تھی کہ دوپٹہ اتنا بھیگ جاتا تھا کہ ایسے نچوڑا جاتا تھا, جیسے دوپٹہ دھو کے پانی سے نچوڑتے ہیں ویسے نچوڑا جاتا تھا تو آنسو ٹپکتے. جس کا شوہر مالک جنت ہو وہ رو رو کے دوپٹہ تر کرے, اور جس کے شوہر کو استنجا کا طریقہ بھی نہیں پتا وہ سکون سے بیٹھی ہے کہ میں جنت میں ہوں. کہاں ہے؟ حقائق کی طرف آؤ. بدعملی کا شکار ہو کر جنت کے خواب نہیں, بالکل نہیں. مسجدوں کو ویران کر کے جنت کے پوری زندگی جو قرآن ہاتھ میں بھی نہ لے وہ جنت کے خواب. میں مایوس بھی کرنے نہیں آیا آپ کو. اللہ کی رحمت, اگر اللہ چاہے, میرا عقیدہ ایک میں کہ میرے عصیاں کی حقیقت کتنی, مجھ سے سولاد کو کافی اشارات, میرا عقیدہ ہے. لیکن غور کریں جلدی. فاروق اعظم کعب احبار سے, اے کعب
مجھے ایسی بات سنا میرے دل میں اللہ کا ڈر اور پیدا ہو. یعنی جتنا ڈر زیادہ ہوگا اتنا اچھا. اب کعب بیان کرنے لگے. پھر اس کے بعد گفتگو کا آخری حصہ اینڈ کی طرف ہم جائیں. کعب کہتے ہیں, کعب امیر المومنین, جہنم جب قیامت کے دن لائی جائے گی, محشر میں جہنم کو لائیں گے, 70,000 فرشتے جہنم کے منہ میں آگ کی لگام دے کر